अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आए उर्दू सीखे में आप सबको खुश आमदीद। हमारा मुल्क, हमारी ज़ुबान, हम सब की है ये पहचान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। आमीन सुम आमीन। तो चलिए जी, आज का सबक शुरू करते हैं। दो हरफी अल्फाज। जैसा कि आप देख सकते हैं, दो हरफी, इसका मतलब क्या होगा कि इसमें दो ही हरफ होंगे और उनसे हम अल्फाज बनाएंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं अलिफ मद आ से। अलिफ मद आ, मैंने आपको पहले बताया था कि शरारती 9 हैं हमारे पास हरूफ। अलिफ मद आ, अलिफ, दाल, डाल, जाल, रे, अड़े, जे, ये और वाव जो जुड़ते नहीं हैं। तो यहाँ पर भी अलिफ मद आ जुड़ेगा नहीं, लेकिन हर्फ बनेगा। अलिफ मद आ, बे, आब। अलिफ मद आ, जीम, आज। अलिफ मद आ, सीन, आस। अलिफ मद आ, गाफ, आग। अलिफ मद आ, मीम, आम। अलिफ मद आ, नून, आन। तो आप देख सकते हैं कि अलिफ मद आ की आवाज़ है आ और इधर बे की आवाज़ है ब, तो ये बन गया अ ब, आब। इसी तरह अलिफ मद आ और जीम की आवाज़ है ज, तो ये बन गया आज। इसी तरह अलिफ मद आ और सीन की आवाज़ है स, तो ये बन जाएगा आस। क्या बन जाएगा? आस। इसी तरह अलिफ मद आ और गाफ की आवाज़ है ग, आग। अ मीम की आवाज़ है म, आम। अ न, आन। ठीक है जी। अब हम देखते हैं अलिफ के साथ क्या क्या लफ्ज़ बन सकता है। अलिफ फिर नहीं जुड़ेगा किसी के साथ। अलिफ बे, अब। अलिफ बे, अब। इसी तरह अलिफ सीन, इस। अलिफ सीन, इस। तो ये हमारे पास दो लफ्ज़ आगे चलते हैं बे के साथ। बे जो है ये लफ्ज़ों के साथ जुड़ जाता है। तो चलिए हम देखते हैं कि क्या बनता है हमारे पास। सबसे पहले अगर हम इसको बे के ख़ानदान से जोड़ना चाहें तो हमारा कोई लफ्ज़ नहीं बनता, तो इसलिए हम जीम के ख़ानदान से जोड़ेंगे और उसके लिए हमें बे को ऐसे तिरछी लाइन की तरह डालना पड़ेगा और साथ ही फिर जीम ऐसे जुड़ जाएगा। बे जीम बज, बे जीम बज, फिर बे ऐसे लाइन, फिर इस तरह और ये चे, बे चे बच, बज और बच। आप देख सकते हैं ऐसे, ये बे की लाइन, फिर चे की लाइन और ऐसे इसमें ऐसे ट्रायंगल सा बन सकता है। ठीक है जी, ये आप देख लीजिए। बच। इसके बाद हम इसको दाल से जोड़ेंगे, तो अब ये दाल में इसकी शक्ल ऐसे आ जाएगी, बे दाल बद। जब रे के कंधे पे लगाएंगे तो बे रे बर। जब सीन के साथ लगाएंगे तो बे सीन बस। ये सीन के दंदाने और ये बे का दंदाना, और इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर देंगे तो ये बन जाएगा बे सीन बस। इस तरह जब हमने इसको लाम से जोड़ना है तो बे लाम बल। ठीक है, हमने देखा कि इसकी बे की जो शक्लें हैं वो हर हर्फ के साथ जुड़ने के लिए मुख्तलिफ हो रही हैं। जब जीम से जुड़ा तो तिरछा था, जब दाल से जुड़ा तो दाल के कमर के साथ लगा, बे रे बर रे के कंधे पे लगा, सीन के जो हैं दंदाने उनसे पहले लग गया और इसी तरह लाम से भी पहले लग गया।
اب پھر بم جب لکھنا ہے ہم نے تو ہم پھر بے کو ایسے ہی ترچا اور میم، بے میم بم، بے نون بن. ٹھیک ہے جی، یہ ہو گئے ہمارے الفاظ جو بے سے بن رہے. آگے ہم چلتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ کیا پے جڑتا ہے. جی بالکل، ہم اس کو جوڑتے ہیں. پے تے پت، پے تے پت، پیرے پر، پے سین پس، پے لام پل. ٹھیک ہے جی، پت، پر، پس اور پل. تو آگے چلتے ہیں، تے کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے جڑتا ہے. تے بے تب. ٹھیک ہے جی، تے بے تب. اور پھر تے میم تم، تے واو تو، تے لام تل. ٹھیک ہے جی، آپ ادھر دیکھیے کہ جب بے لام سے جڑا تو نقطہ نیچے ہے بے کا، اس لیے بے لام بل. جب ہم نے اس کو پل بنانا تھا تو ہم نے 3 نقطے ڈال دیے تو یہ بن گیا پل. اور جب ہم نے تل بنانا تھا تو ہم نے تے کے نقطے اوپر ڈال دیے. تو نقطوں کی پہچان بہت ضروری ہے. آگے چلتے ہیں ہم جیم کے خاندان کے ساتھ. تو جیم الف جا، جیم بے جب، جیم رے جڑ، جیم سین جس، جیم گاف جگ اور جیم لام جل. تو یہاں ہم نے آدھا جیم کیا اور اس کی شکل ویسے ہی رکھی جیسے کہ جیم کی ہوتی ہے. پھر ہم اسی طرح چا کے اوپر گئے. چے الف چا، چے پے چپ، چے رے چر، چے لام چل اور چے نون چن. تو دیکھیے چا گیا، چپ، چر، چل اور چن. آگے چلتے ہیں ہے سے. ہے جیم حج، پھر ہے دال حد، ہے دال حد، ہے کاف حق. ٹھیک ہے جی، آگے چلتے ہیں ہم خے کی طرف. تو ہمارے پاس آ گیا خیر خر، خے توئیں خط، خے میم خم. آگے چلیے دال کا خاندان لیتے ہیں. دال بے دب، دال رے در، دال واو دو، دال میم دم. ڈال پہ چلیے. ڈال بے ڈب، ڈال رے ڈر، ڈال سین ڈس. ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا دال ڈال. اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے رے.
تو رے میں سب سے پہلے ہم لکھیں گے رے بے رب، رب، رے سین رس، رے شین رش، رے فے رف، رے واو رو، اور رے ہے رہ۔ ٹھیک ہے جی، یہ آ گیا ہمارے پاس رے۔ اس کے بعد ہم جائیں گے سین کے اوپر، سین بے سب، سین رے سر، سین جیم سج، سین نون سن۔ آگے ہمارے پاس آ جاتا ہے شین، شین بے شب، شب بولتے رات کو، شین دال شد، شین لام شل، اور شین کاف شک۔ شد اعراب کو کہتے ہیں، اس کو شد بولتے ہیں۔ شل ہونا سخت ہونا، اکڑ جانا، اور شک جو ہے وہ شک ہی ہے۔ آگے چلتے ہیں ہم کاف کے پاس، کاف رے کر، کاف بے کب، کاف میم کم، کاف لام کل۔ اسی طرح گاف جیم گج، گاف رے گر، گاف نون گن، گاف میم گم۔ ٹھیک ہے جی، آگے چلتے ہیں لام سے، لام بے لب، لب کہتے ہیں ہونٹوں کو، لام بے لب، لام اڑے لڑ۔ ٹھیک ہے جی، پھر چلتے ہیں میم پہ، میم دال مد، میم لام مل، میم نون من، مد مل اور من۔ آگے ہمارے پاس آ گیا نون، تو نون بے نب، نون سین نس، وین کو کہتے ہیں نس، نون لام نل، اور نون واو نو۔ پھر آ گیا ہمارے پاس واو، اور واو ہے وہ، واو ہے وہ۔ اگلا ہمارے پاس آ جاتا ہے حرف ہے، ہا، ہو، ہم، ہی، ہے۔ تو ایسے بچوں آج ہم نے 2 حرفی الفاظ بنانے سیکھے، بہت آسان، صرف 2 حروف کو ہم نے ملایا اور اس سے ہمیں ایک حرف مل گیا۔ انشاءاللہ آگے ہم 3 حرفی، 4 حرفی، 5 حرفی حروف کی پریکٹس کریں گے، تو ہماری اردو کی جو ووکیبلری ہے وہ انشاءاللہ مزید مستحکم ہو جائے گی۔ آپ سے صرف ضرورت ہے تو ہارڈ ورک کی، کہ آپ محنت سے، لگن سے ان تمام حروف کی پریکٹس کریں، اپنے پاس نوٹ بک میں لکھتے جائیں اور یاد کرتے جائیں۔
کیونکہ پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. جب تک آپ پریکٹس نہیں کریں گے تب تک آپ کی کوئی بھی پڑھائی جو ہے اس میں ترقی کرنا، اچھے نمبر لینا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. تو اللہ کریم آپ سب کو دین اور دنیا کے علم سے مالا مال فرمائے. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ. فی امان اللہ.